دوسرا کلمہ شہادت، شہادت معنی گواہی، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبده ورسوله. دوسرا کلمہ شہادت، شہادت معنی گواہی، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبده ورسوله. ماشاء اللہ، آپ نے آج دوسرا کلمہ سیکھا، تو تمام بچے یاد کریں گے دوسرا کلمہ؟ بولے انشاءاللہ، تمام بچے دوسرا کلمہ یاد کریں گے گھر میں جا کر؟ انشاءاللہ الکریم.